नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इतनी अफसोसनाक खबर है ये, आप देख सकते हैं मुरादाबाद के पागबाड़ा में, वहाँ पर एक मस्जिद के अंदर मुसलमान आपस में ज़रा सी बच्चों की बात को लेकर के किस तरह से लाते घूंसे बेल्ट उस मस्जिद को अखाड़ा बना करके रख दिया। कैसे लाते घूंसों की बरसात हो रही है, आप अंदाजा ही नहीं कर सकते कि ये किसी मस्जिद के अंदर ऐसा हो रहा है। ये खाना खुदा का मंजर है। आप अंदाजा तो लगाइए, ये मुसलमान हैं। आज मुसलमान रोता नजर आता है। आज अगर महाराष्ट्र में अगर कुछ आतंकवादी के इस तरह के बयानात जारी करते हैं, यानी विधायक वो इलेक्शन का मौका है उसको भुनाने के लिए एक नफरती आग लगा करके फसल काटने के लिए इस तरह के बयानात जारी करते हैं कि हम मुसलमानों को मस्जिद में घुस घुस करके मारेंगे, तो मैं ये कहता हूं अगर दूसरे मारें तो इसमें क्या ताज्जुब की बात है। तुम्हारे खुद के हालात क्या हैं, तुम कहां हो, तुमने मस्जिद को अखाड़ा बना करके रख दिया। खुद वो मस्जिद जिसके बारे में प्यारे आका ने इरशाद फरमाया, अहब्बुल बिलादी इलल्लाहि मसाजिदुहा, कि अल्लाह के नज़दीक रुए ज़मीन पर अगर सबसे महबूब कोई चीज़ है तो वो मसाजिद हैं, ये खाने खुदा हैं। मगर वहाँ पर इंसान आज क्या करता नज़र आ रहा है। मैं कहता हूँ अगर हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़माना होता तो क्या ये इस तरीके की हरकतें करने वाले इसी तरीके से मूंछों पर ताव देते नज़र आते। अपने अखाड़ा मचाया, उसके बाद में एक दूसरे को गाली गलौच देते हुए मस्जिद ही में अपने मस्जिद से बाहर निकल गए। कौन इनके ऊपर कौन केस करने वाला है, कौन इनको सजा देने वाला है, किसी की मजाल है। मगर मैं कहता हूं अगर इस्लामी हुकूमत होती और हजरत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जमाना होता तो इनके ऊपर कोड़े बरसाए जाते। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, खुद प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला हजरत उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद देखते हैं कि वहां पर उन्होंने एक साहिब को कंकरी मारी, यानी उनको अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहा। हजरत साहिब बिन यजीद थे वो, जैसे ही उन्होंने देखा तो हजरत उमर फारूक आज़म अपनी तरफ उनको मुतवज्जे कर रहे हैं। फौरन हजरत उमर फारूक आज़म ने दो लोगों की तरफ इशारा करके कहा इनको बुला करके लेकर के आओ। जैसे ही उन दो लोगों को बुलाया गया, क्या कर रहे थे आखिर हजरत उमर फारूक आज़म उनको क्यों बुलाना चाहते थे अपने करीब, जानते हैं क्यों? वो बावाज़े बुलंद उसमें बातें कर रहे थे, वो चीख चीख करके बातें कर रहे थे। हजरत उमर फारूक आज़म ने पहले उनका पता पूछा, कहां रहते हो? जवाब आया कि हम ताइफ के रहने वाले हैं, अभी नया नया इस्लाम कबूल किया है। हजरत उमर फारूक आज़म ने फरमाया अगर तुम हमारे मेहमान ना होते तो मैं तुम्हें सजा दिए बगैर ना छोड़ता। ये अंदाजा लगाइए, आवाज करने पर, बुलंद आवाज करने पर हजरत उमर फारूक आज़म उनको सजा देने की बात कर रहे हैं। तो अगर इनको आज ये लाते घूंसे और बेल्ट चलाते हुए देखते तो इनके लिए क्या सजा होती। इसलिए हालात तो देखिए कहां से कहां पहुंच चुके हैं। और बच्चों की बातों पर, बच्चे यही होता होगा, पूरी तफसील तो नहीं है उसमें, क्या आखिर बच्चों का क्या विवाद रहा, यह बतलाया जा रहा कि बच्चों का विवाद था। भाई यही होता कि कुछ लोग कहते हैं कि इनको लाना चाहिए, कुछ कहते हैं नहीं लाना चाहिए, यही रहा होगा। बच्चों ने कोई शरारत कर दी होगी, इसलिए यहां तक नौबत पहुंच चुकी है। आप अंदाजा तो लगाइए हालात क्या हो चुके हैं। ये मुसलमान हैं, मुसलमानों के हालात ये हो चुके हैं। इसलिए आप अंदाजा लगाएं, मसाजिद के अदब और एहतराम का आलम तो ये है कि अगर आप कोई बदबू वाली चीज खा लें तो उस खाने की चीज को जब तक मुंह साफ ना कर लें, जैसे लहसुन या प्याज या इस तरीके से आज के जमाने में जो गुटखा खैनी जिनकी बहुत ज्यादा बदबू आती है, तो ऐसी चीजों को खा करके जाने की इजाजत नहीं है। तो जाकर के उन मस्जिदों में गाली गलौच करने की, बेल्ट बजाने की, लात घूंसे मारने की इजाजत इनको कहां से हो सकती है। एक वक्त था, अब तो कुछ नफरत ज्यादा घोल दी गई है हमारे इस मुल्क के अंदर, वरना हमने भी ये जमाना देखा है कि हमारी मसाजिद का ये अदब और एहतराम कुफ्फार भी किया करते थे, मुशरिकीन भी किया करते थे कि जब उनका कोई अगर त्योहार होता और ढोल बाजे के साथ में अगर उनका कोई रेला निकल रहा होता और मस्जिद आ जाती थी तो मस्जिद के करीब में जाकर के वो अपनी आवाजों को बुलंद कर दिया करते थे। यानी हमारे हिंदुस्तान की तहजीब और तमद्दुन कल्चर ये रहा है कि गैर मुस्लिम भी मस्जिदों का अदब और एहतराम करते थे। मैं कहना यह चाहता हूं कि अगर आज वो हमारे साथ बदतमीजी करें, हमारी मस्जिदों की बेहुरमती करें, तो आज वो अगर करें तो इसमें ताज्जुब की कौन सी बात है। तुम क्या नहीं कर रहे हो, तुम्हारे हालात क्या हो चुके हैं।
وہ کیا ادب و احترام کریں گے جب کیا میسج جائے گا؟ جب وہ یہ دیکھیں گے یہ تو خود ہی مسجدوں کے اندر مسجدوں کو اکھاڑا بنائے ہوئے ہیں، مسجدوں کے اندر لاتے گھونسے چل رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں بات کیا؟ دراسی بچوں کی بات، صبر و تحمل کا کوئی ذرہ برابر تو برداشت کرنے کی کوئی طاقت ہی نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ صبر و تحمل کی باتیں سب دوسروں کے لیے ہیں، اپنے لیے کچھ بھی نہیں ہے گا۔ اس لیے انسان کو یاد رکھنا چاہیے، چھوٹے بچے اگر وہ 7 سال سے چھوٹے بچے ہیں تو ان کو گھر پر ہی سکھایا جائے نماز پڑھنے کے لیے، ماں سکھائیں، اور جب 7 سال کے باشعور بچے ہو جائیں تب مسجد میں لے کر کے جائیں۔ ماں باپ اگر نماز پڑھیں، باپ اگر نماز پڑھے ساتھ میں اگر لے کر کے جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی وارداتیں بھی نہیں آئیں گی، مگر کیونکہ باپ ہوتے نہیں اور بچوں کو بھیج دیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو، وہ شور شرابہ کرتے ہیں، اس کی بنیاد پر اس طرح کی وارداتیں سامنے آ رہی ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ سمجھایا بھی تو جا سکتا تھا، ارے کچھ مواقع ایسے ہوتے ہیں جہاں پر صبر سے کام لے لیا جاتا، تحمل سے کام لے لیا جاتا ہے، ہر جگہ تیوری تو نہیں چڑھائی جاتی ہیں، جب دیکھو تو غصے میں اپنے مسجد کو بھی نہیں دیکھا، مسجد کی کیا بے حرمتی کر دی، رونا آ رہا ہے دیکھ کر کے آخر یہ مسجدوں کے اندر ہو کیا رہا ہے۔ اور یہ دیکھ کر کے سوچنے پر مجبور ہیں ہم تو کہ یہ مسلمان ہیں آج۔ ان مسلمانوں کے حالات یہ ہو چکے ہیں کہ مسلمانوں نے وہ جگہ جو کہ اتنی پوتر و صاف ستھری جگہ ہے کہ جہاں پر کہ الحمدللہ ہمارے ایمان کو تازگیاں ملتی ہیں، ہم اللہ کی عبادتیں کرتے ہیں، جہاں پر کہ اگر انسان دنیاوی باتیں کرے تو حدیثوں میں آتا کہ تمہارا دنیاوی باتیں کرنا نیکیوں کو ایسے کھا جائے گا جیسے کہ دیمک لکڑی کو کھا جاتی ہے، یا جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ ان کی نیکیوں کو ہی پتہ نہیں، اور ہوں گے بھی تو اب اس طرح کے اکھاڑے کرنے کے بعد میں کیا کہیں گے ان لوگوں کے تعلق سے؟ ان کی نیکیاں باقی رہ جائیں گی۔ یہ حالات مسلمانوں کے ہو چکے ہیں، اس لیے خدا را پہلے تو جاتے نہیں مسجدوں میں، اور اگر اب جاتے بھی ہیں اس طرح کی بھیڑیں نظر آتی ہیں مسجدوں میں تو یہی اکھاڑے کرنے کے لیے مسجدیں رہ گئیں۔ اس لیے میرا تو بڑا دل کہ ہمیں پریشان ہے، جب سے میں نے یہ ویڈیو دیکھی تو میں اس لیے کچھ جذباتی بھی ہو رہا ہوں، یہ میں اپنی جان بوجھ کے نہیں بول رہا ہوں، یہ مجھے کچھ غصہ ہے اس بات کا، آخر یہ حالات ہو کیا چکے ہیں مسلمانوں کے؟ کیا ہو گیا آخر؟ کہ نانی کا گھر سمجھ رکھا اس کو، یہ اپنے باپ کا گھر سمجھ رکھا اس کو کہ کس طرح سے مسجد کی بے حرمتی کی جا رہی ہے؟ اگر غیر لوگ آ کر کے اس طرح سے مسجد میں کوئی حرکت کریں تو پھر تم جو ہے آسمان زمین کے قلابے ملانے کی باتیں کرتے ہو کہ بے حرمتی ہو گئی، اور آج تم خود یہ کیا کر رہے ہو؟ آج غیر لوگ ان باتوں کو دیکھیں گے تو کیا میسج جائے گا آخر؟ یہی تو وہ مسجدیں ہیں کہ جہاں پر کہ اتحاد کا پیغام دیا جاتا، نہ امیر اور غریب کی کیا پہچان ہوتی ہے، بلکہ کوئی اگر امیر بھی ہے کوئی غریب بھی ہے، اگر کوئی غریب پہلے آ کر کے بیٹھ جائے تو صف اول کا وہ حقدار بنتا ہے، کوئی دھنا سیٹ بھی ہو، کوئی امیر بھی ہو، کوئی صدر بھی ہو، کوئی خزانچی بھی ہو، کوئی وکیل بھی ہو، کوئی انجینئر بھی ہو، تو اگر بعد میں آتا تو اس کو پھر بعد ہی میں جگہ مل دی جاتی ہے گی۔ یہ تو مسجدوں کی خوبصورتی تھی، یہ مسجدوں کا اتحاد تھا، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز۔ مگر آج کیا ہو رہا ہے؟ یہاں ایک صف میں کھڑے ہو رہے ہیں، یہ ایک صف میں نہیں، ایک اکھاڑے میں کھڑے ہو گئے۔ آج یہ حالات بنا دیے مسجدوں کے، اللہ رحم فرمائے۔ بس میں یہی کہوں گا کہ ایسا کہیں دوسری جگہ نہ ہو جیسا یہ ہو گیا، سمجھائیں ایسے لوگوں کو، ہو سکتا ہے یہ میری بات پہنچے، میں اپنے غصے کا اظہار کر رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے، ہماری مساجد کو رب تبارک و تعالیٰ اس طرح کے اکھاڑے بننے سے محفوظ و مامون فرمائے، ہم سب کو مسجدوں کا ادب و احترام کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، نمازیں پڑھنے کا شوق و ذوق عطا فرمائے، نمازوں کی پابندیاں نصیب فرمائے۔ سب مسلمانوں کے اوپر آج کیا کیا حالات چل رہے ہیں، آسام سے خبریں آئے تو الیکشن قریب ہے تو وہ اپنے الیکشن کو بھنانے کے لیے روزمرہ نئے سے نئے بیان دے رہے ہیں، کہیں نمازوں پر پابندی کی، نماز جمعہ پر پابندی کی باتیں ہو رہی ہیں، تو کہیں مسلمانوں کو ڈیٹینشن کیمپ میں جو ہے بھیجا جا رہا ہے۔ یہ مسلمان ہیں کہ اس میں لاتے گھونسوں میں لگے ہوئے ہیں مسجدوں کے اندر، ہو کیا گیا آخر مسلمانوں کو؟ کہیں بزرگوں کو مارا جا رہا ہے، کہیں مسلمانوں کو مسجدوں میں گھس کر کے کاٹنے کی باتیں کری جا رہی ہیں، مارنے کی باتیں کری جا رہی ہیں، اور ایک ہم ہیں، ہم یہ سبق حاصل کر رہے ہیں۔ کیا ہوگا ہمارے فیوچر کا؟ کیا ہوگا ہمارے ان بچوں کے مستقبل کا؟ کیا ہو گیا آخر؟ ہم کون سا ان کے لیے میپ تیار کر کے دے رہے ہیں؟ کیا پلیٹ فارم ہم ان کے لیے تیار کر کے دے رہے ہیں؟ یہی دکھانا باقی رہ گیا تھا اس نسل نو کو کہ مسجدیں یہ وہ جگہیں ہیں کہ یہاں اکھاڑا بھی لڑا جا سکتا ہے، یہاں پر پینٹ کی بیلٹیں نکال کر کے یہاں پر برسائی بھی جا سکتی ہیں، لاتے گھونسے بھی چلائے جا سکتے ہیں، گالی گلوچ بھی کی جا سکتی ہے۔ یہی دکھانا رہ گیا تھا اس نئی نسل کو۔ بس میں کہتا جا رہا ہوں، غصہ ہے یہ میرا، اللہ رحم فرمائے، کرم فرمائے، مساجد کی ہم سب کو
حفاظت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ پھر بار بار بھی کہوں گا، غیر آج اتراکھنڈ میں آپ نے دیکھا ہوگا کتنے مزارات کو مسمار کر دیا گیا، مسجدوں کو وہ نشانوں پر بنائے ہوئے ہیں، اور ایک تم ہو کہ تم اپنے ہاتھوں سے اکھاڑا بنائے ہوئے ہو۔ بس اللہ رحم فرمائے، اللہ رحم فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔